बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माह मुहर्रमुल हराम का चांद जैसा कि नजर आ चुका है। आप सब लोग जानते हैं कि वो मुबारक घड़ियां, वो मुबारक महीना अपनी तमाम रहमतों बरकतों के साथ जारी व सारी है और तमाम आलम इस्लाम को नया साल, इस्लामी नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह वालों, आज एक मुट्ठी चीनी पर आप लोगों ने या गफ्फारू या गफूरू और सूरह कौसर आप लोगों ने पढ़नी है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हर घर की ज़रूरत है जो आप लोग या अल्लाह या मोहम्मद को पढ़ रहे हैं, तो इंशाअल्लाह वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपके बहुत सारे मसले हल होंगे। सबसे बड़ा मसला जो रोजी रोज़गार का है, रिस्क में बरकत का है, वुसअत का है, अल्लाह वालों वो मसला आपके इस अमल से हल हो जाएगा। और मेरी वो बहनें जो रिश्तों के इंतज़ार में हैं, अल्लाह पाक उन रिश्तों में भी आसानियाँ लगा देंगे। अल्लाह वालों, जिनके नसीब बंद हो चुके हैं, किसी ने रोक लगा दिया है, किसी ने बंदिश लगा दी है, किसी ने नजर बद कर दी है, अल्लाह वालों ऑल इन वन वजीफा है। सिर्फ एक बार पढ़ें, इंशाअल्लाह कामयाबी यकीनी है। आप लोग इस अमल को यकुम मुहर्रम से लेके 10 मुहर्रम से पहले पहले इस अमल को आप लोग पढ़ लें तो इंशाअल्लाह आपके लिए आसानी होगी। और आज जो है वो पहली तारीख है और ये पहला मौका जो मिला है वो जुम्मतुल मुबारक के दिन से ही मिला है, तो लिहाजा आप लोग इस अमल को कभी भी पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि आप लोग कोशिश करें कि आप लोग इस वजीफे को आज ही पढ़ लें। जुम्मतुल मुबारक के दिन पढ़ लें, फायदा होगा। आप लोग हफ्ते को पढ़ लें और ज्यादा फायदा होगा। इतवार को पढ़ेंगे और ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि पूरा महीना रहमत वाला है, पूरा महीना बरकत वाला है। इस महीने में बेशुमार वाकयात रूनुमा हुए हैं। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत सारे काम अपने नबियों से इस महीने में दिए हैं। तो उम्मतों से भी यही गुजारिश है कि आप लोग इस अमल को करें, इस वजीफे को पढ़ें, ताकि आपके लिए आसानी हो। और माह मुहर्रमुल हराम का जिक्र तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में भी इरशाद फरमाया है। उसके अलावा मुअद्दद हदीसों के अंदर भी इस माह मुबारक का जिक्र मिलता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं ये महीना अहले बैत का महीना है, तो लिहाजा कमेंट सेक्शन में आप तमाम मेरे बहन भाइयों ने मेरी खुशी के लिए या फिर अपनी खुशी के लिए हुसैन जिंदाबाद और यजीद मुर्दाबाद आपने जरूर लिखना है। अब अल्लाह वालों, अमल बहुत ही खास है। या गफ्फारू अल्लाह पाक का जलाली इसमें आजम है, या गफूरू भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का जलाली इसमें आजम है। और ये जो इसमें आजम है, इनकी बरक़ात बहुत ज्यादा है, इनकी फजीलतें बहुत ही ज्यादा हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन नामों से बहुत ज्यादा काम दिए हैं, तो लिहाजा ये रब की सिफ्त है। और जब भी इन सिफ्तों से पुकारा जाएगा और साथ में कोई छोटा मोटा जो है वो सदका करा जाएगा, क्योंकि अल्लाह पाक को राजी करने के लिए बहुत ही खास अमल है और बहुत खास तरीका है जिन तरीकों से अल्लाह रब्बुल आलमीन राजी हो जाते हैं। तो लिहाजा आप लोगों ने इन छोटे छोटे अमालों को खुद भी पढ़ें और आप लोग दूसरों को ज्यादा से ज्यादा बताएं। जितना ज्यादा दूसरों को बताएंगे, जितनी ज्यादा दूसरों की मदद करेंगे, तो ये आप लोगों के लिए ज्यादा सदका जारिया बन जाएगा। तो अल्लाह वालों, इस वजीफे को आपने बिलखुसूस पढ़ना है और आप लोग कहीं पर भी पढ़ सकते हैं। आप चाहें तो आप अपने घर में पढ़ लें, देखिए ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि घर में वजीफा पढ़ेंगे तो आपके घर में रहमत के फरिश्ते आएंगे, रहमत का नुज़ूल होगा। उसके अलावा अगर आप लोग अपने दफ्तर में हैं, वहां पढ़ना चाहते हैं, मस्जिद में पढ़ना चाहते हैं, आप लोग पढ़ सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। आपको अलबत्ता इजाजत है। पूरा महीना आपके पास है, पूरा महीना बरकत वाला है, पूरा महीना शान वाला है। तो लिहाजा आप लोग इस पूरे महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमतों से मुस्तफीज हो सकते हैं। अब अल्लाह वालों, अमल को जरा समात कर लें किस तरीके से आप लोगों ने अमल करना है, क्योंकि अमल तो इंतहाई छोटा सा है लेकिन इसके फयूज़ व बरक़ात बहुत ज्यादा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस नाम को इतना ज्यादा बुलंद कर दिया है कि जो भी इस नाम को पुकारेगा अल्लाह पाक उसकी दुआओं को जरूर कबूल करेंगे। और साथ में जो सूरतुल कौसर है, अल्लाह वालों, ये सूरत बहुत खास है। और जो या अल्लाह या मोहम्मद आप लोग पढ़ेंगे तो रब की रजा ही इन दो नामों के अंदर है, क्योंकि अल्लाह वाले फरमाते हैं रब की रजा इन दो नामों के अंदर है। तो लिहाजा आप लोग इस अमल से खुद भी मुस्तफीज हों और दूसरों तक भी, इस वीडियो को दूसरों तक भी ज्यादा से ज्यादा पहुंचाएं। अब अल्लाह वालों, आए वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं, जो कि बहुत खास है, बहुत नायाब है। उससे पहले अगर आप लोग अभी तक हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अल्लाह वालों, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको अच्छे वज़ाइफ मिल सके। देखिए, वज़ाइफ हर कोई बता रहा है, लेकिन मुस्तरद वजीफे कोई नहीं बताता जिनसे फायदा होता है। इन वजीफों का कोई जिक्र तक नहीं करता।
क्योंकि वो चाहते हैं कि बस उनके व्यूज आते रहें। लेकिन इस चैनल पर आपको बेहतरीन वजीफे मिलेंगे और इतने खालिसतन वजीफे मिलेंगे कि जब भी आप लोगों ने वजीफों से मदद हासिल करेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी मदद बिलखुसूस फरमाएगा। तो अल्लाह वालों, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोग यूं तो इस अमल को सुबह नमाज फजर के बाद चाहे तो जब पढ़ लें, नमाज ज़ोहर के बाद या नमाज जुमअतुल मुबारक जोन से भी दिन आप लोग अमल कर रहे हैं, नमाज असर, मगरिब, इशा किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं। कोई इसमें मुमानियत नहीं, कोई इसमें हर्ज, कोई बात नहीं। बस आप लोग इस अमल को पढ़ें जरूर। एक मुट्ठी चीनी हर घर में मौजूद होती है। चीनी के दाने साफ सुथरे लें, क्योंकि चीनी का हर एक दाना आपके लिए करोड़ लेकर आएगा। ये इतना खास और बेहतरीन वजीफा है, इतना मुस्तरद अमल है, तो लिहाजा आप लोगों ने इस अमल को बहुत ध्यान से करना है। और अल्लाह वालों, एक बात जहन में रखिएगा, इस अमल की तासीर और ताकत बहुत ज्यादा है। इस अमल को करने से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कितने लोगों की मदद फरमा दी, कितने लोगों के बेड़ा पार कर दिया। तो लिहाजा आप लोगों ने इस अमल से लाजमी कुछ सीखना है और इस अमल को करने से अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर अपनी खास नजर रहमत और नजर करम भी जारी और सारी लाजमी फरमाएगा। तो अल्लाह वालों, पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है। ए मेरे मालिक व मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी सिफ्त या रहमान और रहीम का वास्ता, माह मुहर्रमुल हराम के बाबरकत महीने का वास्ता, मुकद्दस घड़ियों का वास्ता, मेरे मौला रोजे जजा का वास्ता, तुझे अपने प्यारे नामे नामी इसमें गिरामी या अल्लाह का वास्ता, या मोहम्मद का वास्ता, हमारी तमाम से गिरा कबीरा गुनाहों को बख्श दे, हमारे लिए आसानी फरमा दे, हमारे रिस्क में बरकतें पैदा फरमा दे। मेरे मौला, इस दुआ में जो बंदा भी जुड़ा हुआ है, जो जहां से भी दुआ कर रहा है, मुहर्रमुल हराम का बाबरकत महीना है, अहले बैत का महीना है, मेरे मौला हमारी तमाम गुनाहों को माफ फरमा दे, तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को खत्म कर दे या रब्बे जुल जलाल। हमें मांगना नहीं आता मेरे मौला, हमें मांगना नहीं आता, हमें बिन मांगे अता फरमा या रब्बे जुल जलाल। हमें अपने सिवा कभी किसी का मोहताज नहीं बनाना। ए अल्लाह पाक, तू तो बादशाहों का बादशाह है, तू पालने वाली ज़ात है, अपने सिवा किसी का मोहताज ना बनाना। इस वीडियो को जो जहां से भी देख रहा है, उसके दिल में जो ख्वाहिश है, उसकी तमाम ख्वाहिशों को पूरा फरमा दे, उसकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा दे। अगर वो बीमार है तो मेरे मौला उसको शिफाए कुल्ली अता फरमा दे, शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। उसके घर में कोई बीमार है तो उसके घर की बीमारी को भी उठा दे। उसके घर में अगर बेबरकती है तो बेबरकती को खत्म कर दे। मेरे मौला, तू मुसब्बिबुल असबाब है, तू वो रब है जो पसंद करता है कि मुझसे मांगो। मेरे मौला, तेरे आगे हाथ फैलाए हुए हैं, तेरे आगे हजारों लोगों के हाथ फैले हुए हैं, तुझसे दुआ कर रहे हैं। मेरी वो बेटियां जो रिश्तों के इंतजार में हैं, बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा दे, बेहतरीन ज़राए अता फरमा दे। मेरे मौला, जो किराए के मकान पर रहते हैं, उनका ज़ाती मकान अता फरमा। मेरे मौला, जो हज और उम्रा करना चाहते हैं, उनकी दिल की ख्वाहिश को पूरा फरमा दे। उनको मीठा मीठा मदीना और खाने काबा का तवाफ करने की तौफीक अता फरमा दे या रब्बे जुल जलाल। हमें अपने वालिदैन के हक में बेहतर नहीं बेहतरीन बना दे, अपने वालिदैन की खिदमत करने वाला बना दे या रब्बे जुल जलाल। हमें अपने सिवा कभी किसी का मोहताज हमें नहीं रखना। मेरे मौला, जो मांगा मुकद्दर फरमा, ना मांग सके बिन मांगी अता फरमा। बिलखुसूस गाजा और फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा, ईरान के मुसलमानों की मदद फरमा, वहाँ पर रहने वाले, वहाँ पर बसने वाले, बिलखुसूस मुल्क इंडिया की, हिंदुस्तान की मदद फरमा। वहाँ पर मुसलमान पर बहुत जुल्म हो रहा है और जो जुल्म कर रहा है उनको बर्बाद कर दे, तबाह कर दे, नेस्तो नाबूद कर दे। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। अब अल्लाह वालों, आए अपने अमल की तरफ चलते हैं, अपने मकसद की तरफ चलते हैं, उस खास अमल की तरफ चलते हैं जिसने जिंदगियों की जिंदगियां तब्दील कर दी, जिसने आसानियां कर दी। अल्लाह वालों, आज उस अमल को पढ़िएगा जिस अमल से जिंदगियां आसान हो जाती हैं, जिस अमल को करने से अल्लाह पाक राजी हो जाता है, अल्लाह पाक नवाज देता है, अल्लाह पाक इस तरह से आप पर करम करेगा आपने पहले कभी सोचा नहीं होगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने सबसे पहले बावजू होकर मुसल्ले पर बैठ जाए। मुसल्ले पर बैठकर आप लोगों ने सबसे पहले नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है।
درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اللہ والوں میں یہی کہوں گا کہ درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ یہ وہ درود ہے جس کے اندر وہ اہل بیت کا ذکر ہے، اہل بیت کا ذکر ہے، نبی پاک کے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، اور یہ وہ درود ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں آیا، اور یہی وہ درود ہے جو ہر فرض نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ تو لہٰذا درود پاک آپ لوگ درود ابراہیمی کا انتخاب کریں، یہی وہ درود ہے جو آپ کا بیڑا پار کر دے گا۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اللہ والوں 3 بار درود پاک پڑھیے گا، 3 بار درود پاک لازمی پڑھیے گا، کم سے کم 3 بار پڑھیے گا، ویسے 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اب اپنے خاص مقصد کی فوری طور پر آپ نے نیت کرنی ہے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے، خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کو رزق چاہیے، رزق مانگ لیں، دولت چاہیے، دولت مانگ لیں، جس کو جو چاہیے آج مانگ لینا، کیونکہ آج یہ وظیفہ پڑھتے دوران آپ جس مقصد جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں گے 100% گارنٹی سے وہ مقصد پورا ہو کر رہے گا انشاءاللہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ماہ محرم الحرام کا بابرکت مہینہ ہم سب کے درمیان ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو کہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے، اہل بیت کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں بہت سارے معجزات رونما ہوئے۔ اس مہینے کے اندر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ سے ٹکرائی اور نوح علیہ السلام جو ہے وہ زمین پر آئے۔ اس کے علاوہ یونس علیہ السلام کو مچھلی نے اگل دیا۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے واقعات ہوئے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا واقعہ ملتا ہے کہ فرعونیوں کو سے نجات موسیٰ علیہ السلام کو یوم عاشور کے دن ہی ملا، جو ہے ماہ محرم الحرام میں آتا ہے 10 محرم، اس کو ہی ملا۔ اس کے علاوہ یوسف علیہ السلام کو بھی قید سے رہائی ملی، امام حسین کی شہادت ہوئی۔ تو یہ مہینہ بہت برکت والا ہے، حرمت والا ہے۔ اس مہینے کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے۔ تو اللہ والوں اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھیں، اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب یوں محسوس کرنا ہے جیسے اس دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ آپ نے یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ یا اللہ یا محمد اس دنیا میں آنے کا مقصد یہ 2 ہستیاں ہیں۔ رب جو پوری دنیا کا نظام چلاتا ہے اور جو ہستی کے لیے یہ دنیا، یہ آخرت، یہ رحمتیں، یہ برکتیں، یہ ہر شے سجائی گئی ہے، رب کی ذات اپنے پیارے محبوب کے لیے کرتی ہے، اور جس بندے سے رب اور رب کا محبوب راضی ہو جاتا ہے اسے پھر مانگنا نہیں پڑتا، اسے مل جاتا ہے۔ یا اللہ رب کریم کا ذاتی نام ہے، یا محمد رب کے محبوب کا ذاتی نام ہے، اور جب ان 2 ہستیوں کو یا اللہ یا محمد کو ملا کر پڑھا جاتا ہے تو اس کی فضیلت اور برکت، اس کی قدر و قیمت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ یا اللہ یا محمد یہ ذکر سب سے افضل ذکر ہے، یہ اتنا پائیدار، اتنا طاقتور ذکر ہے کہ جب کوئی بندہ یا اللہ یا محمد پڑھتا ہے، رب کریم سے کچھ بھی مانگتا ہے، اس کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ یا اللہ یا محمد پڑھنے سے غیبی فرشتے آسمان سے رزق اور دولت لے کر آ جاتے ہیں، آسمان سے رحمتیں برکتیں چھما چھم بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہیں، بگڑے کام سنور جاتے ہیں، رکاوٹیں ہٹ جاتی ہیں، بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ وہ جو ساری عمر نہ مل سکا، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، وہ جو آج تک ہم قصوں کہانیوں میں سنتے رہے کہ رب کی ذات اتنا کرم فرماتی ہے، ایسے ایسے معجزے فرماتی ہے، بزرگان دین کے کلام سنا کرتے ہیں، آج اگر خود اپنی آنکھوں سے رب کے کمالات کو، رب کی غیبی مدد کے معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یا اللہ یا محمد کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ یا اللہ یا محمد ایک بار ہو گیا،
یا اللہ یا محمد 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا اللہ یا محمد دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ اس طرح سے آپ نے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد ان دونوں ناموں کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ، صرف 11 بار یا اللہ یا محمد پڑھنے سے آپ کی ہر حاجت انشاءاللہ پوری ہو جائے گی، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج صرف 11 بار یا اللہ یا محمد پڑھنے سے انشاءاللہ مل جائے گا۔ آپ نے یا اللہ یا محمد کو توجہ، دھیان، خلوص نیت سے پڑھنا ہے، اور یاد رکھنا یا اللہ یا محمد پڑھتے دوران رب کریم سے جو مانگو گے، جتنا مانگو گے وہ ملتا چلا جائے گا۔ آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج رب کریم سے وہ مانگنا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ صرف 11 بار یا اللہ یا محمد پڑھنے سے آپ کی ہر ناممکن حاجت انشاءاللہ ممکن ہو جائے گی۔ اور توجہ کیجئے گا، یا اللہ یا محمد اتنا افضل ذکر ہے کہ اس کو پڑھنے والا اگر اس دوران آپ کی آنکھیں نم ہو جائیں، آپ کا جسم ہلکا پھلکا ہو جائے، یا آپ کو محسوس ہو کہ آپ کے قریب سے کوئی گزر گیا ہے، تو سمجھ لیجئے گا کہ قبولیت ہو گئی ہے، سمجھ لیجئے گا آپ کے قریب فرشتہ مقرر ہے۔ اب آپ جو مانگیں گے رب کعبہ کی ذات آپ کو انعامات سے مالا مال فرما دے گی۔ اب وقت ہے رب کریم سے مانگنے کا، یا اللہ یا محمد رب کو منانے کا، رب کو راضی کرنے کا، اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخشش کا ایک ایسا ذریعہ بنانے کا مستند وظیفہ، ایک ایسا راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ اب رب راضی ہے۔ اب وقت ہے رب کریم سے مانگنے کا۔ اب فوری طور پر آپ لوگوں نے دوسرا عمل کرنا ہے۔ اللہ والوں، پہلے آپ لوگوں نے اللہ رب العزت کو راضی کیا۔ راضی کرنے کا کامیاب طریقہ کیا تھا کہ اللہ رب العزت کے نام کو پکارا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں نے رب کے محبوب یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام نامی کو پکارا۔ آپ لوگوں نے ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب 11 بار آپ لوگ ان دونوں ناموں کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ یہ وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا عمل ہے۔ اس کی ایک تسبیح پڑھی جائے گی، اور اس آیت کو پڑھنے کا کیا کمالات ہیں، اس کلمے کو پڑھنے کے کیا معجزات ہیں، اگر آپ کو پتہ چل جائے، یقین کریں آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ تسبیح لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی یہ دین اسلام کی بنیاد بھی ہے، یہ مومنوں کی معراج بھی ہے، اللہ کی لاڈلی تسبیح بھی ہے۔ جب کوئی بندہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، جب کوئی بندہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے، اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ اے فرشتوں گواہ رہنا، میں نے اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کیا، میں اس بندے سے راضی ہوں، یہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، جیسا مانگتا ہے، اس کی ہر حاجت کو پورا فرما دو، اس کے منہ سے نکلی ہر دعا کو قبول فرما لو۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کی تسبیح اتنی طاقتور ہے کہ اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے پوچھا، یہ اللہ کے 99 نام ہیں، قرآن مجید میں 6666 کم و بیش آیتیں ہیں، ان سب میں سے سب سے زیادہ افضل ذکر کون سا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ ترازو کے 2 پلڑے ہیں، ایک پلڑے میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی تسبیح رکھ دیں، اور دوسرے پلڑے میں تمام تسبیحات اللہ پاک کے 99 صفت بھی اور بھی جتنی کثرت ہے ان سب کو رکھ دیا جائے، پھر بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی تسبیح طاقت میں بھی بھاری ہوگی، وزن میں بھی بھاری ہوگی، فضیلت میں بھی بھاری ہوگی، اور قبولیت میں بھی بھاری ہوگی۔ اللہ والوں، آج رب کو مرانے کا راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ اس تسبیح سے اللہ پاک راضی ہو جائے گا، اللہ پاک آپ کے اوپر رحمت کی نظر کریں گے اور نظر رحمت کریں گے۔ آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھنا ہے۔
جب آپ لوگ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد آپ لوگوں نے سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا اللہ یا محمد کو پڑھا، دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی ایک تسبیح پڑھی، اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورہ کوثر کا عمل کرنا ہے۔ اللہ والوں، سورہ کوثر ہر کسی کو زبانی آتی ہے۔ دوستو، سورہ کوثر ایک ایسا مشکل کشا وظیفہ ہے، یہ ایک ایسا نایاب اور بابرکت وظیفہ ہے، دولت کا ایسا بادشاہ وظیفہ ہے کہ جس کو پڑھتے ساتھ ہی رزق اور دولت خود چل کر آتا ہے۔ اللہ والوں، سورہ کوثر قرآن مجید کی سب سے چھوٹی لیکن سب سے لاڈلی اور طاقتور ترین سورت ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے غیب سے رزق اور دولت کا انتظام ہو جاتا ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے غیب سے رکاوٹیں، بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، بگڑے کام سنور جاتے ہیں۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج سورہ کوثر کو صرف 11 بار پڑھنے سے مل جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ راتوں رات تقدیر کے بنتالے کھل جائیں، بیٹیوں کے رشتے ہو جائیں، اور اگر آپ لوگوں کی بہنیں یا پھر سسرال میں کچھ مسئلے مسائل چل رہے ہیں، طلاق کی نوبت بن بیٹھی ہے، تو اللہ والوں، آج کا یہ عمل، آج کا یہ وظیفہ آپ لوگوں کے لیے ہے۔ سورہ کوثر تو ویسے ہی ہم لوگوں کو روزانہ پڑھنی چاہیے، کیونکہ یہ سب سے خاص اور بہترین سورت ہے۔ یہ سورت گرہ کھولتی ہے، یہ سورت مشکل کشا ہے۔ اس سورت کو جب کوئی بندہ پانی کے گلاس پر پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس پر رحمت کی نظر فرماتے ہیں، اور اس کے جسم میں سے جتنی بیماریاں ہیں ان سب کو نکال دیتے ہیں، ان سب کو چیخے مارتی ہوئی وہ بیماریاں اللہ والوں بھاگ جاتی ہیں۔ آج کا یہ وظیفہ آپ لوگوں کی خدمت میں جو پیش کرنے جا رہا ہوں، اللہ والوں، یہ بہت ہی خاص صورت ہے، یہ بہت ہی خاص عمل ہے۔ آپ لوگوں نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ کس طریقے سے پڑھنی ہے، ذرا توجہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانیک هو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانیک هو الابتر، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانیک هو الابتر، یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب سورہ کوثر 11 بار پڑھ لیں، اس کے بعد آج کا آخری عمل کون سا ہے؟ اب آپ لوگوں نے آخر میں اللہ پاک کے دو صفاتی نام پڑھنے ہیں۔ ایک نام ہے یا غفارو، دوسرا نام ہے یا غفورو۔ اللہ والوں، یا غفارو کے معنی ہیں پردہ پوشی کرنے والا، در گزر کرنے والا۔ یا غفورو کے معنی ہیں بہت زیادہ بخشنے والی ذات۔ اللہ والوں، جب کوئی بندہ یا غفارو اور یا غفورو دونوں کو ملا کر پڑھتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اس کے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دیتے ہیں، اس بندے پر اپنی رحمت کی نظر فرماتے ہیں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ پر اپنی نظر رحمت کرے، آپ پر اپنی نظر کرم بنائے رکھے، تو یا غفارو اور یا غفورو کو کوشش کریں ایک مٹھی چینی کے اوپر پڑھ لیں۔ چینی ہر گھر میں موجود ہوتی ہے، چینی، چاول، کچھ بھی آپ کے پاس موجود ہو، ایک مٹھی یا ایک کٹوری اپنے سامنے رکھیں اور اس کے اوپر یا غفارو اور یا غفورو پڑھیں۔ اللہ والوں، یہ آج کا بہت ہی خاص اور مستند وظیفہ ہے۔ یا غفارو کے معنی ہیں پردہ پوشی کرنے والا، در گزر کرنے والا۔ یہ اللہ پاک کی اتنی بابرکت صفت ہے کہ جب کوئی مسلمان زمین پر بیٹھ کر، فرش پر بیٹھ کر اللہ رب العالمین کو پکارتا ہے تو عرش اعظم پر میرا رب آپ پر سلامتی، رحمتیں، برکتیں نازل و نزول فرماتا ہے۔ اللہ رب العالمین آپ پر اپنی رحمت کا سایہ فرماتا ہے، آپ کے اوپر سکون اتارتا ہے، سکینہ اتارتا ہے، آپ کے اوپر اللہ پاک کی رحمت ہوتی ہے۔ اللہ والوں، یا غفارو پڑھنے سے اللہ رب العالمین آپ کی پردہ پوشی بھی فرمائے گا۔ اگر آپ سے کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہے تو آپ لوگ یا غفارو کا ورد کریں، اللہ رب العالمین آپ کے لیے آسانی فرمائے گا۔ یا غفارو اور یا غفورو ان دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو یہ ایک بار ہوگا۔ یا غفارو، یا غفورو
دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو یہ 2 بار ہو گیا، یا غفارو یا غفورو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اللہ والوں اس طریقے سے آپ لوگ یا غفارو یا غفورو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، آپ لوگوں نے صرف 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ اگر آپ لوگ یہ وظیفہ چینی پر پڑھ رہے ہیں تو چینی کو صدقہ کر دیں، یا پھر آپ لوگ کسی کونے میں ڈال دیں جہاں پر چینٹیوں کا گزر ہو، تاکہ چینٹیاں کھا جائیں گی تو آپ کا صدقہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ پانی بھی اپنے سامنے رکھیے گا اور پانی بھی آپ لوگ پی جائیے گا۔ اللہ والوں یہ عمل بہت ہی خاص ہے، یہ وظیفہ آپ لوگوں کے لیے بے شمار کی آسانیاں لے کر آئے گا۔ اللہ والوں بس آپ نے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، وہ صحیح انداز میں پڑھنا ہے، اور کوشش کریں 3 بار یا 7 بار درود پاک پڑھیں۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ پاک اپنے شان خدائی کے صدقے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔